अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं कि जमैमा खान और मरियम नवाज़ के दरमियान आखिरकार लड़ाइयाँ क्यों होती हैं और इनकी शुरुआत कहाँ से हुई और इनका सियासत में आपस में क्या ताल्लुक़ है और इनकी दोस्ती के बजाय दुश्मनी क्यों हुई। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे और आपको मुकम्मल तफसीलात से आगाह करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि जमैमा खान की शादी काफ़ी अरसा पहले इमरान खान से हुई और चंद इख्तलाफात की वजह से और सियासत की भीड़ की चढ़ने की वजह से इमरान खान और जमैमा खान के दरमियान तलाक हो गई। इसकी बड़ी वजह यह थी कि जमैमा खान को पाकिस्तान में इमरान खान ने रहने के लिए कहा, जबकि जमैमा खान पाकिस्तान तो चली आई लेकिन यहाँ के लोगों और सियासतदानों से वाकिफ़ ना थी। यहाँ के लोगों ने तो भरपूर प्यार दिया और जमैमा ने भी लोगों का भरपूर साथ दिया, जिस पर उन्होंने जमैमा को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया और जमैमा खान ने शौकत खानम हस्पताल में भी इमरान खान का साथ दिया, जिस पर पाकिस्तानी अवाम के दिल जीत लिए। इसके बाद बात करते हैं, इमरान खान ने फ़ैसला किया वो सियासत में जाएंगे, जिस पर जमैमा खान ने उन्हें मना किया और कहा कि आप सियासत में अगर जाएंगे तो हमारी जो पर्सनल लाइफ है उस पर काफ़ी ज़्यादा बुरे असरात मुरतब होंगे। लेकिन इमरान खान ने ये कहा कि मेरे ऊपर और भी ज़िम्मेदारियां हैं जिनको मैं बखूबी निभाना चाहूँगा। उन्होंने ये कहा कि मैं एक ग़ुलाम की तरह नहीं रह सकता, जिस पर जमैमा खान भी बाद में राज़ी हो गई और पाकिस्तान में मुस्तकिल रिहाइश अख्तियार करने के लिए चली आईं। लेकिन उन्हें पाकिस्तान के मकरूह सियासतदानों के चेहरे से वाकफियत ना थी और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में तजर्बात नहीं किए थे। जैसे ही उन्होंने पाकिस्तान की पाक सरज़मीन पर कदम रखा तो लोगों की ज़बानें उन्हें बुरा भला कहने पर मजबूर हो गई। जब इमरान खान ने सियासत में अपना कदम जमाना शुरू किए तो उसका असर ये हुआ कि उसके इल्ज़ामात फिर जमैमा खान के ऊपर लगना शुरू हो गए। हालांकि जमैमा खान ने इस्लाम कबूल कर लिया था और इस्लाम के मुताबिक ही इमरान खान से शादी कर ली थी, लेकिन पाकिस्तान के कुछ ऐसे नामवर सियासतदान थे जिन्होंने उन्हें यहूदी एजेंट के नाम से पुकारना शुरू कर दिया और उसे बदकिरदार पता नहीं और क्या क्या अलकबात से जिससे जमैमा खान को नवाजा गया। जमैमा खान इसी बात से दिल बर्दाश्ता होकर इमरान खान से अलहदगी अख्तियार कर ली और इमरान खान से कहा कि या तो सियासत चुन लो या फिर मुझे। इमरान खान ने कहा कि मैं अपनी पूरी ज़िंदगी पाकिस्तान के लिए वक्फ कर दूंगा और यहाँ का निज़ाम बदल के रख दूंगा। लेकिन जमैमा खान अपनी ज़िंदगी में काफ़ी बुरे लम्हात देख चुकी थी और उन्होंने अलहदगी का फ़ैसला किया और वो सीधा लंदन चली गई। इसके बाद उनके दरमियान तलाक हो गई, लेकिन वहाँ पे उनके दो बच्चे हुए, एक का नाम कासिम और दूसरे का नाम सलमान है। यूं ही चलता रहा। इसके बाद बात करते हैं, इमरान खान की मकबूलियत बढ़ने लगी, जिस पर जमैमा खान भी काफ़ी ज़्यादा खुश थी और इनकी तलाक होने के बायस इनके खुफिया रिलेशनशिप को छुपाया गया और इनके दरमियान जो मोहब्बत थी वो अवाम के सामने ज़ाहिर नहीं हुई। लेकिन जमैमा खान ने वक्त के साथ साथ अब पाकिस्तान के साथ मोहब्बत का इजहार किया और पाकिस्तान के लिए हर मुमकिन मदद के लिए कोशिशां रहती थी। इसके बाद जब भी पाकिस्तान पर मुश्किल घड़ी आई तो जमैमा खान ने जमकर पाकिस्तान का साथ दिया और पाकिस्तान के लोगों की मदद के लिए हमेशा लोगों का हाथ बटाया। इसके अलावा जमैमा खान ने लंदन में रहते हुए पाकिस्तानियों के लिए फंड्स इकट्ठे किए और पाकिस्तानी अवाम को कुछ ना कुछ देने के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया, क्योंकि जमैमा खान जानती थी कि पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है और यहाँ के लोग बहुत अच्छे और गरीब हैं। इसी हवाले से जमैमा ने ज़कात, फितराने, खैराती इदारों से दरख्वास्तें की और वहाँ जाकर उनके हक़ के लिए ज़कात इकट्ठी करती रहीं। इसके बाद हम बात करते हैं कि जमैमा खान की आखिर मरियम नवाज़ से क्यों लड़ाई हुई। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि जैसा कि मरियम नवाज़ का ताल्लुक़ नून लीग से है और नवाज़ शरीफ की वो बेटी हैं और कैप्टन सफदर की वो बीवी हैं। इसके अलावा 2013 में बाद में मरियम नवाज़ ने सियासत में कदम रखा और कदम रखते ही सीधा
عمران خان کے اوپر وار کرنا شروع کر دیے، کیونکہ عمران خان نے نواز شریف کو کافی زیادہ سیاست میں گھسیٹا ہوا تھا اور ایسے تھا کہ اب نون لیگ ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد 2018 کا الیکشن ہوا، پہلے 13 کا ہوا، جس میں 13 میں نواز شریف کو کافی زیادہ برتری حاصل ہوئی، جبکہ عمران خان نے یہ الزام لگایا کہ اس الیکشن میں دھاندلی کی گئی ہے اور نون لیگ زبردستی پی ٹی آئی کے ووٹ چرانے میں کامیاب ہو گئی ہے، جس پر مریم نواز میدان میں آئی اور اس نے کچھ بھی نہ دیکھا، جس پر اس نے جمائمہ کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، بلکہ ایسے بے وقوفانہ بیانات دینا شروع کر دیے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی، اور اس کے بعد آڈیو لیکس کا بھی سلسلہ شروع ہو گیا۔ اس کے بعد ایسے بیانات آنا شروع ہو گئے جیسے کوئی 1-2 سال کی بچی ایسے بیانات دیتی ہے اسی طرح، لیکن نون لیگ والے ان کی سیاست میں حصہ لیتے گئے اور ان کی غلامی میں آتے گئے اور ان کا شرف حاصل کرتے گئے، جبکہ مریم نواز کو اس بات کا علم تھا کہ وہ نہیں جیت سکتی، نہ ہی عمران خان کو ہرا سکتی ہیں، تو انہوں نے ایسے ہتھ کنڈے اپنانا شروع کیے تاکہ عمران خان کی عزت کو آنچ آئے اور عمران خان کی عزت کو بری طرح سے عوام کے سامنے لایا جائے اور عمران خان کا وہ چہرہ عوام کو دکھایا جائے جو کہ عوام نے کبھی نہیں دیکھا، اور عمران کو اس حد تک برا ثابت کرنے کی کوشش کی گئی جس طرح کسی دشمن کو کرتے ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں مریم نواز کے بیٹوں کی شادی کی، تو مریم نواز نے جب اپنی بیٹی کی شادی کی تو وہاں پر مریم نواز نے مودی کو بطور مہمان خصوصی بلایا، جس پر پاکستان میں کافی زیادہ شور ملنے کو آیا۔ اس کے بعد مریم نواز نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ مودی ہمارا دشمن ہے، لیکن مریم نواز کو اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی اور اس نے پاکستانی عوام کے دل کو ٹھیس پہنچا ڈالی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ آخر کار ان کی لڑائی کہاں سے شروع ہوئی، تو جیسا کہ عمران خان کی ایک عادت رہی ہے کہ وہ جب بھی اپنے دشمن کو للکارتا ہے تو میدان میں للکارتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ چھپ کر حملہ کرتا ہے یا پھر اپنے لوگوں کو کسی کے پیچھے لگا دیتا ہے، جیسا کہ عمران خان کے اوپر حملہ بھی ہوا، لیکن عمران خان اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹا اور ان چوروں کو للکارتا رہا، اور ایسے واقعات ہوتے رہے۔ 2018 کو ایک ہمیں نیا نعرہ دیکھنے کو ملا جس میں نواز شریف کو چور کا خطاب دیا گیا اور مریم نواز کو چورنی کہا جانے لگا۔ اس کے بعد یہ بھی کہا جانے لگا کہ مریم نواز کے پاپا چور ہیں، جس پر پاکستان میں مریم نواز کو یہ بات پسند نہ آئی اور مریم نواز نے پھر جمائمہ خان کے اوپر الزامات لگانا شروع کر دیے اور جمائمہ خان کو برا بھلا اور عمران خان کو بھی چڑھانا شروع کر دیا، جس پر عمران خان اس کے بعد وزیر اعظم بنے تو جمائمہ خان نے سیدھا مبارکباد دے ڈالی، جس پر مریم نواز کو غصہ آیا۔ مریم نواز نے بھی اپنے الٹے سیدھے پاؤں چلانا شروع کر دیے اور جمائمہ خان کو وہ سنا ڈالی جو کسی پاکستانی نے آج تک نہ کیا ہوگا، اسے یہودی ایجنٹ تک کہہ ڈالا اور اسے کہا کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے اور پاکستان کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور پاکستان میں ایسے غدار بیٹھے ہوئے ہیں جو جمائمہ خان کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن جمائمہ خان نے یہ کہا کہ میرا تو سیاست تعلق ہی کوئی نہیں، یہ پاگل کی بچی ہے، اسے کوئی سمجھ ہی نہیں، یہ کبھی بھی کسی کے اوپر الزامات لگانا شروع کر دیتی ہے۔ جمائمہ خان بھی اس کے بعد بھڑک گئی تھی اور اس نے مریم نواز کو وہ سنائی جو مریم نواز سننے کے قابل بھی نہ تھی، یہاں تک کہ گراج سے بات شروع ہوتی گئی۔ گراج والی بات تو آپ جانتے ہی ہوں گے۔ اس کے بعد شادی کے بعد بچوں کے بعد کیپٹن صفدر کے بعد قطری شہزادے، اور باتیں یہیں پر ختم نہیں ہوئیں، اس کے بعد بھی چلتی گئی اور مریم نواز کو ہمیشہ شکست ہوتی رہی، جس پر مریم نواز کو کافی زیادہ غصہ آیا، لیکن مریم نواز بھی بری طرح سے کرپشن میں پھنسی ہوئی تھی اور مریم نواز کو جیل جانا پڑا۔ نواز شریف کے ساتھ جیل کی دال کھائی، جیل کی ہوا کھائی، جیل کا ماحول دیکھا، جیل کی دیواریں دیکھی۔ اس پر بعد میں عدالت نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ مریم نواز کو چھوڑ دیا جائے، کیونکہ پاکستان میں ہمیشہ جو غریب مظلوم ہوتے ہیں ان کو سزائیں دی جاتی ہیں۔ پاکستان میں ایسا کوئی نظام نہیں ہے جس پر کسی امیر چور کو جیل میں ڈالا جائے اور اس کو سزا دی جا سکے، لیکن اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو پاکستان کے نظام کی، جس پر جمائمہ خان نے کافی زیادہ بار ان کو ٹرول کرنے کی کوشش کی اور ان کو اچھی طرح سے بے عزت کیا، جس پر
مریم نواز یہ چیختی چلاتی رہی کہ جمیمہ خان کا تعلق عمران خان کی پارٹی سے اور یہ فنڈنگ کرتی ہے، جس پر جمیمہ خان نے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور کہا کہ میں صرف اور صرف غریب عوام کی مدد کرتی ہوں، میں کسی کی مدد نہیں کرتی، جس پر مریم نواز کو غصہ آتا تھا، وہ چڑ جاتی تھی، وہ پاگل ہو جاتی تھی، اسے اندازہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ وہ کیا بات کر رہی ہے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں نواز شریف کی، تو نواز شریف کو چاہنے والے بھی کافی زیادہ ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ نواز شریف پاکستان کے وزیر اعظم نہیں رہے، لیکن مریم نواز ایسے بیانات دیتی تھی جس کو دیکھ کر بندے کو خود غصہ آ جاتا تھا۔ مریم نواز وہ بیانات دینا شروع کرتی تھی اور اپنی پارٹی میں وہ بندے رکھواتی تھی جو کہ جمیمہ خان کو پوری طرح سے بے عزت کرنے کی کوشش کرتے تھے، جس پر جمیمہ خان بھی ان کو پوری طرح سے جواب دیتی تھی۔ اس کے بعد ابھی بھی یہ لڑائی جاری ہے، تو اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو پوری طرح سے بتائیں گے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔